ہمارے جو ریلیجیس اسکالر ہیں انہوں نے ایک بڑا زبردست بیان ان کا میں نے دیکھا سوشل میڈیا پہ, میں نے یوٹیوب پہ دیکھا, جس کے بعد میں سمجھتی ہوں کہ ان سے بات کرنا یا اس موضوع پر جو ہے وہ ان کی رائے لینا از ویری امپورٹنٹ. علامہ شام الہی ظہیر صاحب ہمارے ساتھ شامل گفتگو ہیں, ان سے جانتے ہیں. علامہ صاحب بہت شکریہ آپ نے اپنا قیمتی وقت نکالا بات کرنے کے لیے. مجھے بتائے گا دین کا علم اٹھائے عالم بدفعلی کے مرتکب ہوتے ہیں, کیا کہیں گے آپ اس بارے میں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیویا بہن, آپ نے جو دباچہ باندھا ہے وہ بھی بڑا اہم ہے, لیکن جو آپ نے ابھی سوال کیا میں پہلے اس کا جواب دوں گا کہ اگر کوئی دین کا عالم ہو, مدرسے کا ٹیچر ہو اور مسجد میں بیٹھ کر قرآن ہاتھ میں پکڑا ہو, حدیث کی کتاب ہاتھ میں موجود ہو اور مسجد کے اندر بیٹھ کے اس طرح کی برائی کا ارتکاب کرے, تو آپ کے سامنے, آپ کو پتا کہ مذہبی جماعتوں نے جب سبا قمر والا واقعہ ہوا تھا تو یہ بات کو اٹھائی تھی, یا فواد چودھری نے جب ڈول کی تھاپ پہ وہاں پہ بھنگڑا کیا تھا مسجد وزیر خان کے بعد, تو ہم نے کہا تھا یہ مسجد کے تقدس کے بھی خلاف بات ہے. اگر وہ ڈول کی تھاپ پہ رقص کرنا مسجد کے تقدس کے خلاف ہے, یا سبا قمر کا شوٹنگ کرنا مسجد کے تقدس کے خلاف ہے, تو یہ بدفعلی اگر مسجد میں کی جائے تو یہ کیا تقدس کے خلاف نہیں ہے؟ یہ بھی شاعر اللہ بھی ہے, توہین شاعر اللہ ہے, توہین مساجد ہے, توہین مدارس بھی ہے, اور اللہ کی کتاب اور حدیث کی کتاب ہاتھ میں لیے ہوئے ایسا عمل کرنے والا انتہائی رقیق اور جنسی درندہ تو ہو سکتا ہے, اس کو مفتی کہنا, اب بھی مفتی کہنا قطعاً مناسب بات نہیں ہے. عزیز الرحمان نامی ایک جنسی درندہ. اور دوسری بات جو آپ نے اس کی ویڈیو چلائی ہے کہ جس کے اندر وہ کہتا ہے میرے ساتھ یہ ہوا وہ ہوا, یہ سارے لیم ایکسکیوزز ہیں, کیونکہ ان کی اس کے علاوہ بھی ویڈیوز منظر عام پہ آ چکی ہیں. جہاں تک اسلامی شرعی سزاؤں کا تعلق ہے تو نبیہ بہن, یہ تو قرآن پاک کے اندر جو سزائیں ہیں, پہلی بات تو یہ ہے, میں آج درد دل سے یہ بات بھی کہنا چاہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے اس طرح کی جو اعمال کرنے والے ہیں, پہلی بات سورۃ مائدہ میں آیت نمبر 33 کے اندر اللہ تعالیٰ نے اس کے علاوہ بھی کہا, انما جزاء الذین یحاربون اللہ ورسولہ ویسعون فی الارض فسادا ان یقتلوا او یصلبوا او تقطع ایدیہم وارجلہم من خلاف. اللہ تعالیٰ تو کہہ رہا ہے اس طرح کے عناصر کو, اس طرح کے درندوں کو یا قتل کر دیا جائے, یا سولی پہ چڑھا دیا جائے, یا ہاتھ پاؤں کاٹ کے زمین میں پھینک دیا جائے کہ درندے ان کو نوچ لیں. اب یہ بات جب ہم کرتے ہیں تو سب سے پہلا جو سوال یا آگے سے آرگیومنٹ آتا ہے, جی یہ جو سزائیں ہیں یہ بڑی وحشیانہ, معاذ اللہ, یہ جو اس اللہ تعالیٰ جن سزاؤں کا نافذ کرنے کا حکم دیتا ہے, ہمارے ذہن میں یہ سوال آتا ہے کہ یہ جی کیپیٹل جو پنشمنٹ ہے یہ نہیں ہونی چاہیے. آپ مجھے بتائیں, زینب الرٹ بل کے اوپر پورے پاکستان میں کنسنسس کی فضا قائم ہوئی, ہر طبقے نے کہا ٹھیک ہے یہ جو جرم ہے نا, کم از کم اس کے اندر کیپیٹل پنشمنٹ ہونی چاہیے. تو آئیں ہم کیپیٹل پنشمنٹ کی جو آواز ہے اس کو اٹھائیں. اللہ تعالیٰ نے سورت نور کے اندر نا, یہ جو دلوں کے اندر نرمی آتی ہے نا, اس کو بھی مخاطب کیا ہے. اللہ تعالیٰ کہتا ہے الزانی لا ینکح الا زانیۃ او مشرکۃ والزانیۃ لا ینکح, اس سے پچھلی جو آیت ہے نا, الزانیۃ والزانی فاجلدوا کل واحد منہما مئۃ جلدۃ ولا تاخذکم بهما رافۃ فی دین اللہ. جب اس طرح کی سزائیں نافذ ہو جائیں تو دلوں میں نرمی نہیں آنی چاہیے, اور دلوں میں نرمی نہ آنا اس بات کا اللہ کہہ رہا ہے کہ بے شک انسان نرم مزاج ہوتا ہے, لیکن جو درندہ جب یہ کام کر رہا ہوتا ہے وہ کسی بچے کی نفسیات اور بچی کی نفسیات کو ساری زندگی کے لیے تباہ نہیں کر دیتا, اس کی زندگی کے ساتھ نہیں کھیلتا. اور جو اس قسم کے درندے ہوتے ہیں یہ ایک ان کا شکار نہیں ہوتا, یہ متعدد شکار ہوتے ہیں اور یہ کرتے چلے جاتے ہیں. پھر اس طرح کے عناصر کو سزا دینا اور اس سزا کے بارے میں نرمی اور رحم کا مظاہرہ کرنا یہ بھی غلط بات ہے. سزا دی جائے, سب مطالبہ کریں کہ اس طرح کے جنسی درندوں کو پھانسی کی سزا دی جائے. اور دوسری بات یہ ہے جو آپ نے بات کی ہے نا کہ گڈ ٹچ اور بیڈ ٹچ, میں یہ چاہتا ہوں کہ آپ اس حوالے سے کم از کم میڈیا کو یہ رول پلے کرنا چاہیے کہ بچوں کو یہ نہیں کہ بچہ یہ محسوس کرے یہ غلط ہے, بچے کو یہ بتایا جائے کہ یہ غلط ہے. بیٹا یہ آپ کی پرسنل سپیس ہے, یہاں پہ والد اور والدہ کے علاوہ آپ کو کوئی ٹچ نہیں کر سکتا, وہ بھی جب آپ کو غسل دیتے ہیں, نہلاتے ہیں, صفائی کرتے ہیں, صرف وہی ٹچ کر سکتے ہیں. آپ بتائیں بچیوں کو, تو ہم چلیں کسی حساب سے پردہ یا معاشرے میں کہتے ہیں کہ یار حجاب لے لو, دوپٹہ لے لو, یہ کر لو, وہ کر لو, تو بچوں کے ساتھ کیا کیا جائے؟ بچوں کو ان عناصر سے کیسے بچایا جائے؟ بچوں کو جب تک آپ یہ ایجوکیٹ نہیں کریں گے کہ یہ آپ کی پرسنل سپیس ہے, تب تک ہم اس معاملے کو کوپ کرنے سے قاصر ہیں.
علامہ صاحب آپ نے بہت زبردست گفتگو کی, بہت آپ نے پوائنٹ آپ نے جو ریز کیے. ایک اور نقطہ جو کہ میں اٹھانا چاہوں گی اور میں آپ کی اس کے اوپر رائے ضرور لینا چاہوں گی, علامہ صاحب تعلیمی ادارے بالخصوص جو ہمارے جتنے بھی مدرسے ہیں جہاں پر ماں باپ بچوں کو دینی تعلیم کے لیے بھیجتے ہیں کہ حافظ قرآن بن کر ہمارا بیٹا نکلے گا, اور ساتھ غرض یہ بھی ہوتی ہے کہ ہمارا بچہ حافظ قرآن ہوگا تو اپنے ساتھ سات لوگوں کو اور اپنے ماں باپ کو بھی یو نو جنت میں لے کر جائے گا اور اس کی نوید ہوگی, لیکن اس کے بعد اس طرح کا سارا سلسلہ ہوتا ہے, اس طرح کے بدفعلی کے واقعات رپورٹ ہوتے ہیں, کوئی باقاعدہ مانیٹرنگ سسٹم کیوں نہیں متعارف کروایا جاتا اس طرح کے واقعات کی روک تھام کے لیے؟ یہ آپ نے جو سوال کیا یہ بڑا ویلڈ ہے اور جینون ہے. جتنے بھی بورڈنگ ادارے ہیں, میں صرف مدرسوں کی بات نہیں کرتا, یونیورسٹی ہو, کالج ہو, کوئی بھی ہو, ہم یہ از خود مجوزہ ضابطہ اخلاق پیش کر رہے ہیں, اور انشاءاللہ آج ہی آپ کے سامنے یہ علماء کا متفقہ اعلامیہ آ جائے گا جس کے اندر ہم یہ چاہتے ہیں کہ ایک ایک انچ کے اوپر کیمرہ نصب ہو, چاہے صرف مدارس کے لیے نہیں, مدارس کی اصلاحات بھی ہونی چاہیے تو دیگر معاشرے کے جتنے بھی انسٹیٹیوٹ بورڈنگ جہاں پہ بھی ہو رہی ہے, ہاسٹلائزڈ بچے جہاں پہ بھی ہیں, وہاں پہ کیمروں کی تنصیب ہونا از حد ضروری ہے, اور کیمرے اگر وہاں پہ نصب ہو تو کسی نہ کسی حد تک آپ اس کی مونیٹرائزیشن کر سکتے ہیں اور اس عمل کو کسی نہ کسی حد تک روکا جا سکتا ہے. لیکن نبیہ بہن ایک بات میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اسلام کا بارہ نریٹو, بلکہ اسلام کا چھوڑے, عیسائیت کا, یہودیت کا, تمام مذاہب کا جو نریٹو ہے, یعنی جو بیانیہ ہے اس موضوع کے اوپر, اس فعل بد کے بارے میں, وہ تو ایک ہی ہے نا, اس کو ہر مذہب فعل بد سمجھتا ہے. لیکن ہمارے اسی معاشرے میں ایک سیگمنٹ ہمارے پاکستان کے اندر, آپ کو پتا ہے گزشتہ مارچ میں ایک عورت مارچ ہوتی ہے جو علن اعلان ٹرانسجنڈرز کے, گیز اینڈ لیسبینز کے حقوق کے جھنڈے لہراتے ہیں, ہمیں اس کی بھی تو مذمت کرنی چاہیے. مذہب کا بنیادی طور پہ بیانیاں تو اس کے خلاف ہے نا, میں جو بات شاید میں جو سمجھانا چاہ رہا ہوں وہ آپ کو سمجھ آ جائے کہ مذہب, چاہے اس کے اندر کوئی مذہبی بندہ انوالو ہے, لیکن مذہب کا بیانیہ اس کے خلاف ہے, مذہب اس چیز کو کنڈم کرے گا. مذہب کے اندر یہ بات لکھی ہے کہ ان کو سنسار کیا جائے, ان کو پہاڑوں سے پھینک دیا جائے. حضرت ابو بکر کے دور میں خالد ابن ولید نے کہا میں ایک ایسی قوم پہ آیا ہوں جو یہ کام کرتے ہیں, بد عملی کرتے ہیں, تو حضرت علی نے کیا مشورہ دیا تھا؟ حضرت علی نے کہا تھا ان کو زندہ جلا دیا جائے, کیونکہ یہ عمل تو قوم لوط کا عمل ہے کہ جن کے اوپر آسمان سے پتھروں کی بارش ہوئی. گویا مذہب کا بیانیہ تو یہ ہے نا کہ ان کے ساتھ یہ عبرت ناک سزائیں دی جائیں, لیکن ایک بیانیہ ہمارے معاشرے میں پیرلل ایگزسٹ کر رہا ہے جو ہمارے مخالف ایک طبقہ, وہ کہتا ہے نہیں یہ کام اگر کنسنٹ کے ساتھ ہو, اگر رضا کے ساتھ ہو تو اس میں کوئی قباحت نہیں. ہمیں اس کو بھی تو کنڈیم کرنے کی ضرورت ہے, ہم اپنے بچوں کو کیا وہ تبلیغ دے رہے ہیں, وہ تعلیم دے رہے ہیں؟ ایک سائڈ پہ ہم یہ چاہتے ہیں گڈ بیڈ ٹچ کا پتہ لگے اور بچہ والدین کے سامنے جھجکے نہ, آ کے فوراً بتائے. اور والد اور والدہ کو یہ بات بھی بڑی اہم ہے, کبھی بھی اس بچے کی بات کو الزامی یا یہ نہیں سمجھنا چاہیے کہ بچہ الزام لگا رہا کسی کے اوپر, فوراً سخت سے سخت ایکشن لینا چاہیے. آپ کو پتا ہے چاہے ڈرائیور ہو, چاہے مالی ہو, چاہے قریبی رشتہ دار ہو, اگر بچہ یہ شکایت لے کے آئے اس کو انٹرٹین کرنا چاہیے, ہر لحاظ سے کرنا چاہیے. لیکن دوسری طرف ایک سیگمنٹ معاشرے کا ایسا ہے جو یہ پروموٹ کر رہا ہے کہ نہیں یہ کام اگر بر رضا ہو, کنسنٹ کے ساتھ ہو, تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے. میں کہتا ہوں کہ بر جبر اور ریپ کی بہرحال گریویٹی بہت زیادہ ہے بے رضا سے, لیکن بے رضا کی بھی مذمت تو ہونی چاہیے نا, بے رہروی کی مذمت تو ہونی چاہیے, تو وہ بھی آواز ہم یہ چاہتے ہیں. علامہ صاحب آپ نے جیسے کہ اپنی گفتگو میں بڑا کلیئرلی بتایا اور ہمیں ریفرنس بھی دیا کہ جو ایسے شخص کی سزا ہے وہ شریعت کے مطابق, یا جس طرح پہلے تعین کی گئی وہ یہ تھی کہ چیل کبے نوچ کھائیں یا سخت سے سخت سزا دی جائے, لیکن آج کے دور میں ہم نے ایسے بھی عالم دیکھے یا ایسے مذہبی گروپس یا ایسے کچھ فاضل لوگ بھی دیکھے جو عزیز الرحمان کے حق میں آئے اور ان کا ساتھ دینے کے لیے آئے, ان کے بارے میں یا ان کے حوالے سے آپ کیا ایک پیغام دینا چاہیں گے؟ ان کی تو اکراس دا بورڈ سخت ترین مذمت کرنی چاہیے. یعنی آپ یہ اندازہ کریں, مجھے بڑا افسوس ہوا, میں نے وہ ویڈیو دیکھی ہے جس کی طرف آپ اشارہ کر رہی ہیں, کہ معاذ اللہ اس عمل کا بھی دفاع اس طرح کیا جائے گا کہ سابقہ بھی یہ عمل ہوتا تھا تو سابقہ اگر کسی نے عمل کیا تو اس دور میں سزائیں بھی ملتی تھی, اس طرح کبھی بھی اس عمل کو ڈیفینڈ نہیں کیا جا سکتا. لیکن ہمارا مطالبہ یہ بھی ہے کہ اس میں یہ تخصیص نہ کی جائے کہ مفتی نے کیا تو سزا دی جائے, ٹیچر بھی کرے, اسکول ٹیچر بھی کرے, پروفیسر بھی کرے, ڈاکٹر بھی کرے, وکیل بھی کرے, اکراس دی بورڈ کسی بھی پروفیشن سے تعلق رکھنے والا ہو, یہ نہ دیکھا جائے اس کا پروفیشن کیا ہے یا اس کی معاشرے میں حیثیت کیا ہے یا اس کا معاشرے میں سٹیٹس کیا ہے, اکراس دا بورڈ ایک ہی طرح کی مذمت ہونی چاہیے. ابھی قلعہ سدار سنگھ میں ایک مجرم پکڑا گیا, الحمدللہ اس کو کیفر کردار تک پہنچایا گیا, یہ مسلمانوں کے لیے باعث سکون بات ہے. اور اسی طرح آپ کو پتا ہے گزشتہ دنوں یہ کتنے واقعات آپ کے سامنے ہوتے چلے آ رہے ہیں, تو ان کی اکراس دا بورڈ مذمت ہونی چاہیے, اور اس کے اوپر ہمیں اور آپ کو مل کے
ایک نتیجہ نکال لینا چاہیے کہ اس طرح کا کبھی بھی عمل ہوگا اس کو سزائے موت دی جائے، اس کو سر عام منارے پاکستان پہ لٹکا دیا جائے یا چوک میں لٹکا دیا جائے. تو یہ جو آپ نے ایک سال کے کیسز کی شرح بتائی ہے، یقین مانے یہ ڈراپ نہ ہوئی تو پھر کہنا، ویسے بھی اللہ رب العزت خود کہہ رہے ہیں کہ ایسی سزائیں دیتے ہوئے دل میں نرمی پیدا نہ کرو اور ایک گروہ ان کا مشاہدہ کرے تاکہ معاشرے میں یہ برائی ختم ہو جائے. اللہ نے ایک کلیہ بتا دیا معاشرے سے یہ برائی ختم کرنے کا، آپ ایک دفعہ آزما کے دیکھ لیں. آپ نے ہر چیز کو آزما لی، آپ نے زینب الرٹ کیس میں کہا تھا اس عمران کو اللہ لیلان پھانسی دے دیں، پھانسی تو آپ نے دے دی. اگر آپ نے جیل کے اندر دینی تھی ایک چوک میں دے دیتے، کتنا کو فرق پڑ جاتا ہے. لیکن صرف اس بات سے گھبراتے ہیں کہ شاید یہ اسلامی نیریٹو اور اسلامی بیانیاں نہ چھا جائے. آپ یقین مانیں ایک دفعہ دو دفعہ چوکوں چراہوں میں ایسی سزائیں دیکھ لیں، دیکھ کے دیکھ لیں معاشرے میں امن و سکون اور یہ برائیاں ختم نہ ہو جائے پھر کہنا. انشاءاللہ اسی امید کے ساتھ علامہ صاحب بہت شکریہ کہ آپ نے اپنا قیمتی وقت نکالا اس اہم جو ہے وہ ایشو کے اوپر آپ نے بات کی، جہاں پر بہت سارے علماء بہت سارے مذہبی اسکالرز جو ہیں وہ اس معاملے کے اوپر اپنی رائے دینے سے اس وقت کترا رہے ہیں.